बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुनव्वर सादिक हाज़िर है जनरेशन एज में 9th क्लास का दीनियात का कोर्स लेकर। तो आप यकीनन इंतज़ार कर रहे होंगे हमारे अगले क्लास में लेक्चर का, दरसुल अव्वल जीम पार्ट का, जो आज हमने करना है। इसमें सूरत अल अनफाल की हमने आयत नंबर 20 से 24 तक हम इसको नाजरा और तर्जमा और इसके अहम अल्फाज के मानी और थोड़ी सी इसकी तशरीह आपके सामने करेंगे ताकि आपको समझ आ सके। तो सबसे पहले हम इसको नाजरा पढ़ते हैं, देखते हैं कि आप भी अपनी किताबें खोल लीजिए और साथ साथ मेरे पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आतिउल्लाह व रसूलहू वला तवल्लव अन्हु व अंतुम तस्माऊन वला तकूनु कल्लज़ीना क़ालू समिअना व हुम ला यस्माऊन इन्ना शर्रद्दवाब्बि इंदल्लाहि सुम्मुल बुक्मुल्लज़ीना ला यअक़िलून वलौ अलिमल्लाहु फ़ीहिम खैरन लअस्मअहुम वलौ अस्मअहुम लतवल्लव वहुम मुअरिदून या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूलि इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मर्इ व क़ल्बिही व अन्नहु इलैहि तुहशरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसका तर्जमा भी आप देख लीजिए। ऐ ईमान वालो, खुदा और उसके रसूल के हुक्म पर चलो और इससे रूगर्दानी ना करो, और तुम सुनते हो और उन लोगों जैसे ना होना जो कहते हैं कि हमने हुक्म खुदा सुन लिया मगर हकीकत में नहीं सुनते। कुछ शक नहीं कि खुदा के नज़दीक तमाम जानदारों से बदतर बहरे गूंगे हैं जो कुछ नहीं समझते, और अगर खुदा उनमें नेकी देखता तो उनको सुनने की तौफीक बख्शता, और अगर समाअत देता यानी बग़ैर सलाहियत और हदायत के अगर समाअत देता तो वो मुंह फेर कर भाग जाते हैं। मोमिनो, खुदा और उसके रसूल का हुक्म कबूल करो जबकि रसूल खुदा तुम्हें ऐसे काम के लिए बुलाते हैं जो तुमको ज़िंदगी जावदां बख्शता है, और जान रखो कि खुदा आदमी और उसके दरमियान हायल हो जाता है, और ये भी कि तुम सब उसके रूबरू जमा किए जाओगे। तो बच्चों, नाजरा और तर्जमे के बाद हम अब देखते हैं इसके कुछ मुश्किल अल्फाज। अहम अल्फाज हैं इसके 3 जो इन आयतों में आ रहे हैं। तो इसमें एक तो है जी आपके सामने शर्रद्दवाब। शर्रद्दवाब जो है बदतरीन किस्म के खलाइक जमा है मखलूक की, वो जानवर चौपाए दरिंदे जो दुनिया में होते हैं, तो वो बदतरीन किस्म के जानवर कह लें, बदतरीन किस्म के खलाइक मखलूक कह लें। इस्तजीबू, इसका मतलब है हुक्म मानो, यानी जब आपको हुक्म मानो, आपको कोई कहा जाए तो उस पुकार का जवाब दो। एक इसमें आ रहा है यहूलो। यहूलो का मतलब है हायल होता है, यानी दरमियान में आ जाता है। ये आपने इन आयतों में अहम अल्फाज याद करने हैं जो आपके पेपरों में आ सकते हैं। अब इसकी थोड़ी सी तर्जमे की तशरीह भी आपके सामने कर देते हैं। जैसा कि आपको हर मैं क्लास में बता देता हूँ कि सूरत अल अनफाल जो है सन 2 हिजरी में मुसलमानों की जो पहली मुठभेड़ जंग हुई थी, जंग बदर, वो ये उस वक़्त ये आयत जो है नाज़ल हुई थी। अनफाल का मतलब माले गनीमत है। तो इसमें अल्लाह ताला ने जो आयतें भेजी तो वो ये कह रहे हैं आयत नंबर 20 में कि या अय्युहल्लज़ीना, ए ईमान वालो,
اللہ کا اور اس کے رسول کا کہنا مانو، اور اس کا کہنا ماننے سے روگردانی مت کرو. یعنی اللہ تعالیٰ آرڈر دے رہے ہیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں اور جو میرا رسول میرے حکم سے تمہیں کہہ رہا ہے وہ مانو، اور اس سے تم روگردانی انکار مت کرو. اور یہ اس وجہ سے بھی کہ تم سب کچھ سنتے جانتے بھی ہو، تمہیں سب کچھ بتا دیا گیا ہے، اب قابل معافی نہیں ہے کہ تم روگردانی کرو. اگلی آیت نمبر جو 21 ہے اس میں بھی حکم دیا گیا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ، کہ وہ تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ جی ہم نے سن لیا، جی ہم نے سن لیا سب کچھ، حالانکہ وہ سنتے سناتے کچھ بھی نہیں ہیں. تو سن لینے کے باوجود عمل نہ کرنا جو ہے نا، یہ کافروں کا طریقہ ہے، اس رویے سے تم بچو. اگلی جی آیت ہے ان شر الدواب عند اللہ سم البکم الذین لا یعقلون، کہ بے شک بدترین خلائق جو ابھی آپ کو بتایا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ لوگ ہیں، وہ ہیں جو بہرے ہیں، گونگے ہیں، یعنی کان ہوتے ہوئے بھی وہ بہرے ہیں، زبان ہوتے بھی وہ گونگوں جیسے ہیں، اور جو سمجھ نہیں اپنے اندر جانے دیتے. یہ چوپایوں کی طرح ہے کہ سارا کچھ ہوتے ہوئے بھی وہ نہ سنتے ہیں اور نہ جو ہے وہ بول سکتے ہیں. تو اسی طرح یہ حکم دیا گیا ہے کہ اگلی آیت میں کہ اگر اللہ تعالیٰ ان میں کوئی خوبی دیکھتے تو ان کو سننے کی توفیق دے دیتا. یعنی ان کو اگر وہ حق کو تھوڑا سا بھی قبول کرتے تو اللہ تعالیٰ پھر بھی مدد کرتے ہیں جب وہ اللہ سے کوئی دعا کرے اور حق کی جستجو کرے. ورنہ اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں تمہیں جو بتانا تھا بتا دیا ہے، تو اب تم خود اس کو سمجھو اور حق کی تلاش کرو. تو اگر کوئی خوبی دیکھتا اللہ تعالیٰ تو ان کو توفیق دے دیتا سننے سمجھنے کی. اور اگر یہ روح گردانی کریں گے تو ان کو سنا دو. اگلی آیت جو ہے اے ایمان والو تم اللہ اور رسول کے کہنے کو بجا لاؤ جب کہ رسول تم کو زندگی بخش چیز کی طرف بلاتے ہوں. اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ اس میں صاف طور پر اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم تو تمہیں اچھی زندگی گزارنے کے لیے جو تمہیں ہمیشہ کی زندگی دے گی، رسول تمہیں اس چیز کی طرف لا رہے ہیں. یہ آیت نمبر 24 میں آپ کو یہ اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ ہم تمہیں زندگی ہمیشہ والی کامیاب خوش و خرم عیش و عشرت والی زندگی تمہیں دینے کے لیے جو ہے یہ جو ہے اللہ کا رسول تمہیں بلا رہا ہے. اور پھر آگے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ آدمی اور اس کے قلب کے درمیان آڑ بن جایا کرتا ہے. آپ اس آیت کا مطلب سمجھ گئے ہیں؟ اگر نہیں سمجھے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے یعنی موت آپ کو آلے گی جب آپ کے قلب کو اللہ تعالیٰ درمیان میں آ کے اس کو بند کر دیں گے اور آپ کی موت آ جائے گی. تو آپ موت کے آنے سے قبل یہ چیزیں ساری سمجھ لو. یعنی یہ نہ ہو کہ قبل اس کے کہ تمہیں موت آ جائے تو اللہ اور رسول کی باتیں مان لو اور اس پر عمل کر لو. تو اس لیے بلا شبہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہی کے پاس جمع ہونا ہے. تو بچوں آپ نے آج یہ سورۃ الانفال کی آیت نمبر 19 سے 24 کی یہ جو آیتیں ہیں 20ویں 21ویں 22ویں 23ویں اور 24ویں، ان کو ناظرہ پڑھا، ان کا ترجمہ دیکھا، اہم الفاظ دیکھے اور ان کی کچھ تشریح بھی آپ کو کی. اللہ تعالیٰ کا کلام بے شک برحق ہے اور آپ کو یہ ساری زندگی ہر کام میں آپ کے کام آئے گا. اللہ تعالیٰ کے کلام کو انتہائی اہم سمجھا کرو اور اس مضمون کو نہ صرف نمبر لینے کے لیے حاصل کیا کرو بلکہ اپنی زندگی کا ایک سرمایہ سمجھ کر بھی اس کو سیکھا کرو، نہ کہ صرف نمبر لینے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگلی کلاس تک محنت کریں، اپنا اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.